بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس، کیسے ہیں آپ لوگ؟ امید کرتے ہو کہ آپ لوگ ہمیشہ کی طرح خوش اور سلامت ہوں گے. تو فرینڈز، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ایسے ہمیشہ خوش اور سلامت رکھے. فرینڈز، آج کی ویڈیو میں ہم آپ لوگوں کے لیے بہت ہی سوٹیبل، بہت ہی خوبصورت سی کلیکشن لے کر آئے ہیں. آج کی ویڈیو میں ہمارے فرینڈز کو بہت ہی زبردست کلیکشن دکھائی جانے والی ہے. فرینڈز، آپ لوگوں کو بہت ہی ریسنٹ سے ڈیزائن دیکھنے کو ملیں گے، بہت ہی سوٹیبل سی کلیکشن دیکھنے کو ملے گی، جو فرینڈز آپ لوگوں کو بہت ہی پسند آنے والی ہے. تو فرینڈز، آپ لوگوں نے آج کی ویڈیو اور آج کے کلیکشن کو بالکل مس آؤٹ نہیں کرنا، اینڈ تک ضرور دیکھنا ہے، کیونکہ ہمارے فرینڈز کو بہت ہی زبردست اور بہت ہی منفرد سے آئیڈیاز دیکھنے کو ملیں گے. بہت ہی گریسفل سے کلرس دکھائے جائیں گے آپ لوگوں کو، بہت ہی ڈیسنٹ سے ڈیزائن دیکھنے کو ملیں گے، جو یقیناً فرینڈز آپ لوگوں کو بہت ہی پسند آنے والے ہیں. تو فرینڈز، آج کی ویڈیو میں ہم آپ لوگوں کے لیے لے کر آئے ہیں بہت ہی خوبصورت. تو فرینڈز، آج کی ویڈیو میں ہم آپ لوگوں کو دکھا رہے ہیں لیدر میں لانگ بوٹس دکھائے جا رہے ہیں. یہ بہت ہی سوٹیبل، بہت ہی خوبصورت سی کلیکشن دکھائی جا رہی ہے ہمارے فرینڈز کو. فرینڈز، آپ لوگ ان لیدر میں لانگ بوٹس کو جس ٹائپ سے بھی کیری کرنا پسند کرتی ہیں آپ لوگ انہیں کر سکتی ہیں. یہ ہر لحاظ سے بہت ہی سوٹیبل، بہت ہی خوبصورت سی کلیکشن دکھائی جا رہی ہے آپ لوگوں کو، جو یقیناً فرینڈز آپ لوگوں کو بھی بہت ہی پسند آئی ہوگی. تو فرینڈز، آپ لوگ ایسے ہی ہمیشہ ہمارے چینل کے ساتھ ٹچ میں رہیے گا، فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز دیکھتے رہیے گا، اور آپ لوگ ہمارے چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کیجیے گا. فرینڈز، یہ آپ لوگوں کو ڈفرنٹ کلرز میں دیکھنے کو مل رہی ہیں، ڈفرنٹ ڈیزائن میں، بہت ہی گریسفل سے کلرز دکھائے جا رہے ہیں آپ لوگوں کو، بہت ہی یونیک سے ڈیزائن دیکھنے کو مل رہے ہیں ہمارے فرینڈز کو ہماری آج ویڈیو میں، جو یقیناً فرینڈز آپ لوگوں کو بہت ہی پسند آئے ہوں گے. دیکھ سکتے ہیں فرینڈز، بہت ہی خوبصورت سی کلیکشن ہے، یقیناً ہمارے فرینڈز کو بہت ہی پسند آئی ہوگی ہماری آج کی ویڈیو اور آج کی کلیکشن. تو فرینڈز، آپ لوگ ایسے ہمیشہ ہمارے چینل کے ساتھ ٹچ میں رہیے گا، ہم آپ لوگوں کو فیشن سے ریلیٹڈ مزید ویڈیوز دکھائیں گے، جو یقیناً فرینڈز آپ لوگوں کو بھی بہت ہی پسند آئیں گے. تو فرینڈز، آپ لوگ ضرور ٹرائی کیجیے گا، یہ بہت ہی سوٹیبل سی کلیکشن دکھائی جا رہی ہے آپ لوگوں کو، بہت ہی ڈیسنٹ سے ڈیزائن دکھائے جا رہے ہیں. دیکھ سکتے ہیں، بہت ہی گریسفل سے کلرز دکھائے جا رہے ہیں، بہت ہی خوبصورت سی کلیکشن ہے جو ہمارے فرینڈز پہ بہت ہی سوٹ کرے گی، اور فرینڈز آپ لوگوں کی خوبصورتی کو مزید بڑھا دے گی. یو نو فرینڈز، جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہو، آپ لوگوں کو ہمارے چینل پر بہت ہی سوٹیبل، بہت ہی خوبصورت سی کلیکشن دکھائی جاتی ہے، بہت ہی منفرد سے آئیڈیاز لے کر آتے ہیں ہم آپ لوگوں کے لیے، جو یقیناً فرینڈز ہمارے آپ لوگوں کو بھی بہت ہی پسند آتی ہیں. تو فرینڈز، آج کی ویڈیو اور آج کا آئیڈیا کیسا لگا، یہ آپ لوگ ہمیں فیڈ بیک دے کے ضرور بتائیے گا. اور آپ لوگ ایسے ہی ہمیشہ ہمارے چینل کے ساتھ ٹچ میں رہیے گا، اور آپ لوگ ہمارے چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن کو ضرور کلک کیجیے گا. اوکے فین، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. پھر ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں ایک نئے آئیڈیا کے ساتھ، بہت ہی سوٹیبل سی کلیکشن کے ساتھ، بہت ہی زبردست سے آئیڈیاز دکھائے جائیں گے آپ لوگوں کو. اوکے فین، اللہ حافظ.